औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। मेरी तरफ से देखती आँखों सुनते कानों सबको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम आकाए दो आलम खातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, आपकी आल पाक पे, सहाबा कराम पे, औलिया कराम पे दरूद व सलाम के बाद अर्ज़ ये है कि आज का व्लॉग कम अज़ कम आप लोगों ने पूरा देखना है, क्योंकि इसमें आप लोगों को मैं वो मालूमात दूंगा कि हम किसकी उम्मत हैं और किस निचले दर्जे में हम गिर गए हैं। समझ ले कि हमने अपना रास्ता छोड़ दिया है, और क्यों छोड़ा है? सिर्फ ये आर्जी ज़िंदगी के पीछे, आर्जी पैसों के पीछे, जो कभी ये मालो ज़र कभी किसी का हुआ है, इसके पीछे। और क्यों हम गद्दारों के टोले में शामिल हुए हैं? क्यों हम आर्जी नफ़े के लिए मुल्क के ख़िलाफ़ जा रहे हैं, दीन के ख़िलाफ़ जा रहे हैं? एक सैयद ज़ादा है जिसको अल्लाह ने ख़ास करम से हमारे ऊपर कमांडर इन चीफ मुकर्रर किया है। वो खुद तो नहीं हुआ है, ये एक पत्ता भी खुद से नहीं हिल सकता है। उसको तो अल्लाह ने हुक्मरान बनाया है, कमांडर इन चीफ बनाया है अफ़वाज पाकिस्तान का, सच्चा और सुच्चा खरा सैयद ज़ादा। एक सैयद ज़ादे को क्यों ये निचले दर्जे में गिरे हुए लोग गाली गलौज कर रहे हैं, साजिशें कर रहे हैं, और किस किस के साथ मिल के साजिशें कर रहे हैं? उसमें रा भी शामिल है, उसमें मोसाद भी शामिल है, उसमें CIA भी शामिल है। तफसील से बात करूंगा और कम से कम वक्त में करूंगा। कोशिश पूरी होगी कि 10 से 15 मिनट में व्लॉग को ख़त्म कर दिया जाए। तो सबसे पहले तारफ़ हो जाए कि मेरा नाम चौधरी हाजी मोहम्मद सलीम है। मेरा ताल्लुक़ रावलपिंडी से है, रावलपिंडी कैंट से, और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का सबसे सीनियर सहाफ़ी होने का एजाज़ भी अल्लाह ने मुझे अता किया है। मैंने अपनी सहाफ़त का आगाज़ 1975 में नवाए वक्त अखबार से किया था। मेरे उस्ताद मोहतरम आरफ निज़ामी साहब से, जो नवाए वक्त अखबार के मालिक भी थे और मेरे उस्ताद भी थे, उन्होंने ही मुझे कहा था ये एक मुक़द्दस पेशा है, इसको बेचना नहीं, लिफाफा नहीं लेना है, जो हक सच बात होगी वही बतानी है। अगर इतनी सी बात है तो उतनी ही बतानी है, उसमें मिर्च मसाला लगा के इतना नहीं करना है, वो अमानत में ख़यानत हो जाती है। तो ये एक मुक़द्दस अमानत होती है, हक़ाइक़ हक सच आगे लोगों तक पहुंचाना। और यकीन जानिए कि हो सकता है यही वजह मेरी आखिरत में निजात का ज़रिया बन जाए कि जो मैं हक सच की बात लोगों तक पहुंचाता हूँ। तो मेरी आप सबसे अपील है कि ये मेरा नहीं, आप सब का चैनल है, ये हम सब का चैनल है। इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को ऑल पे पुश कर दें, और कोशिश किया करें कि ग्रुपों में शेयर भी कर दिया करें, वीडियोस को पूरी देखा करें, स्किप ना किया करें। और जो ऐड चलते हैं 5-6 सेकंड का ऐड होता है, उसको भी देख लिया करें, वही इनकम का ज़रिया होता है। तो इसके साथ ही अब आप आ जाएं जनाब असल मौजू की तरफ। ये जो आफत साहब अभी इंग्लैंड के दौरे पे गए थे, वो खुद से नहीं गए थे, वो गवर्नमेंट ऑफ अफ़वाज पाकिस्तान, इंग्लैंड की अफ़वाज पाकिस्तान के चीफ के दावत देने पे गए थे। एक बंदा किसी को दावत देता है तो उसके लिए एजाज़ की बात होती है। तो वो वहाँ खुद से नहीं गए थे, वो पाकिस्तान के कमांडर इन चीफ की हैसियत से गए थे, मुल्क के कमांडर इन चीफ की हैसियत से गए थे। तो इन्होंने, इन यूथड़ों ने क्या किया, इन गद्दारों ने
انہوں نے اسرائیل کے ساتھ مل کے، موساد کے ساتھ مل کے، اور را کے ساتھ مل کے، CIA کے ساتھ مل کے، ان کے ایجنٹوں کے ساتھ مل کے، ان کے ایجنٹ کون ہے؟ عادل راجہ، وہ مہدی، اور اسی طرح یہ جو ٹاؤٹ ٹائپ بیٹھے ہوئے ہیں میڈیا پہ، ان کے کہنے پہ اور ان سے ڈالر وصول کر کے اور عمران کی ہدایت پہ، عمران خود سے ہدایت نہیں دیتا ہے، اس کا ٹویٹر بھی جو ہے نا امریکہ استعمال کر رہا ہے، وہاں سے استعمال ہو رہا ہے، اور جبران الیاس جو وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے نا، وہ CIA کا پکا ملازم ہے، وہ موساد کا ملازم ہے، وہ را کا ملازم ہے، یہ گروپ ہے پورا، اس میں یورپ بھی پورا شامل ہے۔ یورپ کو آپ ایسے نہ سمجھیں کہ یہود و نصارہ کبھی ہمارے دوست نہیں ہو سکتے، یہ قرآن کہہ رہا ہے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ قرآن کہہ رہا ہے، اللہ کی کلام، اور کس کا فرمان ہے؟ خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ اب انہوں نے خود سے تو نہیں فرمایا، ان کو بھی تو جبرائیل علیہ السلام نے بتایا تھا، اور جبرائیل علیہ السلام کو کس نے بتایا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے۔ تو کوئی بھی کام خود سے نہیں ہوتا ہے، وہ اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے، اللہ کی رضا سے ہوتا ہے، اور اللہ کی خوشنودی سے ہوتا ہے۔ تو یہی دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو ہدایت دے، ہم سب کو صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق دے۔ دیکھیں ہم کس درجے میں، کس نبی کی امت ہیں جس پہ اللہ نے نبوت کا دروازہ ہی بند کر دیا کہ بھائی اب کسی اور نبی کی ضرورت نہیں رہی ہے، اس نبی نے آ کے دین کو مکمل کر دیا ہے، اب کسی اور دین کی ضرورت نہیں رہی ہے۔ تو نبوت کا دروازہ قیامت تک بند ہو چکا ہے۔ تو کس طریقے سے پھر یہ کر رہے ہیں؟ صرف عارضی فائدے کے لیے۔ یہ ڈالر کتنی دیر کام آئیں گے؟ آج سانس نکل گیا تو ڈالروں نے ساتھ تو نہیں جانا ہے، ساتھ تو جانا ہے اعمال نے، چاہے اچھے ہیں چاہے برے ہیں، اعمال ساتھ جائیں گے۔ تو کوشش کرنی چاہیے اپنے اعمال درست رکھیں اور دین کی خدمت کریں، اسلام کی خدمت کریں، اپنے ملک کی خدمت کریں، اپنے ملک کے ساتھ وفادار رہیں، اپنی قوم کے ساتھ وفادار رہیں، اور اپنے دین کے ساتھ وفادار رہیں۔ تو کس طریقے دیکھیں، اب پوری دنیا میں ان بغیرتوں نے ہمیں بدنام کر کے رکھ دیا ہے۔ دیکھیں کس طریقے سے پوری دنیا میں ہمارے اوپر پابندیاں لگ رہی ہیں۔ دبئی نے پابندی لگا دی ہے، سعودیہ نے پابندی لگا دیا ہے، مڈل ایسٹ کے کافی لوگ اور بھی پابندیاں لگانے پہ تیار ہیں۔ یہ اس گندی غلیظ نسل کی وجہ سے جس کو عمران نیازی نے تیار کیا۔ یہ نیازی ہے، یہ پٹھان نہیں ہے، یہ خان نہیں ہے۔ یہ پٹھانوں نے اس کو باپ تو بنا لیا، لیکن سوچا نہیں، تحقیق نہیں کی کہ بھائی یہ تو پنجابی ہے، ہم ایک پنجابی کو اپنا ابو بنا رہے ہیں۔ تو یہ اس نے ان لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے، اچھا یہ خود سے کچھ بھی نہیں کرتا، اس کے پاس اتنی عقل ہی نہیں ہے، یہ پوڈری سا بندہ ہے، چرسی سا بندہ ہے، اس کو کیا پتہ کہ دین کیا ہے، اسلام کیا ہے۔ خاتم النبیین تک اس کو کہنا نہیں آتا۔ میرا الحمدللہ 4 سال کا پوتا ہے، وہ خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آسانی سے ادا کر سکتا ہے، اس کے منہ سے ادا نہیں ہو رہا ہے۔ کافر کے کبھی منہ سے ادا نہیں ہوگا، پاک نام ہے، میرے نبی کا نام کبھی بھی غلیظ اور گندی زبان سے نہیں نکلے گا، جتنی مرضی کوشش کر لیں، کیونکہ یہ وہ نام ہے جس کے لیے اللہ نے زمین و آسمان بنائے، یہ ساری مخلوق بنائی۔ اس کو اپنا پیغمبر نہیں بولا، اپنا رسول نہیں بولا، اپنا نبی نہیں بولا، اپنا محبوب بولا۔ تو اس سے آپ اندازہ کر لینا کہ ہم کس اونچے درجے کے نبی کی امت ہیں۔ اول درجے کے نبی کی امت ہونے کا اعزاز یہ اللہ کا کرم ہے ہمارے اوپر، شکر ہے اس مالک کا کہ اس نے ہمیں اس نبی کا امتی بنا دیا جس پہ باقی امتیں فخر کرتی ہیں
क़यामत वाले दिन पता चलेगा, जिस वक्त सारे नबी और पैगंबर और रसूल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आएंगे कि सरकार हमारे और हमारी उम्मतों के हक़ में भी दुआ फरमा दें। अच्छा, मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं कि अब तक जितने भी 1,24,000 पैगंबर आए हैं, उनमें से सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ बाकी है। बाकी सब नबी पैगंबर रसूल जितने भी आए हैं, कमो पेश 1,24,000, वो अपनी दुआएं दुनिया में ही कर चुके हैं। उनके पास अब आखिरत में कुछ नहीं है। तो मेरे नबी का जब अकलौता बेटा दुनिया से चला गया, फौत हो गया, तो आपकी प्यारी दुख्तर मोहतरमा ने, हमारी अम्मी ने, हमारी वालदा ने, आपकी वाइफ ने आपसे अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, आप दुआ करें, अभी ये हमारा बेटा उठ के बैठ जाएगा। क्योंकि नबी की दुआ अल्लाह ताला रद्द नहीं करता है, फ़ौरन कबूल, सेकंडों में कबूल होती है। तो आपकी आंखों से आंसू गिर गए। आपने फरमाया, नहीं, ये मेरी दुआ मेरी उम्मत के लिए है। सुबहान अल्लाह, ऐसी उम्मत जिसके लिए अपनी अकलौती औलाद के लिए वो दुआ नहीं की, हमारे लिए रख दी। हम उस नबी के उम्मती हैं। हर मौके पे जिसने अपने लिए कुछ नहीं मांगा, फातिमा के लिए कुछ नहीं मांगा, हसन हुसैन के लिए कुछ नहीं मांगा, अपने नवासों के लिए कुछ नहीं मांगा, जब भी मांगा तो अपनी उम्मत के लिए मांगा। तो हम किस नैश पे पहुंच गए हैं, हम कहाँ जा रहे हैं? उसी सैयदजादे, उसी की आल औलाद को गालियां दे रहे हैं। क्या यही हमारे लिए रह गए? और फिर हम कहते हैं जी हम मुसलमान हैं। और नहीं मुसलमान है। जिसने सैयद आसम मुनीर को गाली दी, मैं अल्लाह की कसम उठा के कहता हूँ वो काफर हो गया है, वो मुसलमान नहीं रहा है। क्योंकि ये अली और फातिमा की औलाद है, शाह शम्स तबरेज़ की नस्ल है, जिन्होंने मुल्तान में सूरज को सवा नेज़े पे बुला लिया था। अगर उनको अल्लाह ने इतनी पावर, इतना इख्तियार दिया था, तो इसको भी अल्लाह ने बहुत पावर दी हुई है, बहुत इख्तियार दिया हुआ है, ये भी सब कुछ कर सकता है। तो अब देखें जनाब कि किस तरीके से ये किया गया। अल्लाह ने नाकाम बनाया, उसको इज़्ज़त दी। हाफ़िज़ साहब को इंग्लैंड में अब वो पकड़े गए हैं, यूथड़ जेल में बंद हैं और अनकरीब पाकिस्तान डिपोर्ट कर दिए जाएंगे, या फिर CIA के सुपुर्द हो जाएंगे। यहाँ पे भी उनके ऊपर केस दर्ज हो चुके हैं। असल क्या हुआ है? जिल्लत। जो मेरे नबी की औलाद का नहीं हुआ है वो किसी का भी नहीं होगा, ना मुल्क का होगा, ना दीन का होगा। तो अब देखें किस तरीके से इनके नसीब में अल्लाह ने ज़िल्लत लिख दिया है। ये दुनिया में जब तक ज़िंदा रहेंगे ज़लील होते रहेंगे, जब मर जाएंगे तब भी दोज़ख के सबसे नीचे वाले गड्ढे में इनको डाला जाएगा, जहां बाकी दोस्तियों की पीप और खून इनको पीने को दिया जाएगा। अभी भी टाइम है, तौबा इस्तग़फ़ार कर लें। तौबा का दरवाज़ा खुला होता है उस वक्त तक जब तक कि निज़ा का टाइम शुरू नहीं हो जाता है। निज़ा का टाइम कौन सा होता है? जब ज़िंदगी और मौत दोनों ज़ीरो पे आ जाते हैं। ज़िंदगी भी ज़ीरो पे आ जाती है और मौत भी ज़ीरो पे आ जाती है, दोनों का मिलाप हो जाता है ना, वो उस वक्त ज़बान बंद हो जाती है। फिर तौबा इस्तग़फ़ार का वक्त भी लपेट दिया जाता है, ख़त्म कर दिया जाता है, उस वक्त नहीं तौबा कबूल होती है। अभी टाइम है, अभी तौबा कर लें, इस्तग़फ़ार कर लें, अपने मुल्क के वफ़ादार बन जाएं, अपने दीन के वफ़ादार बन जाएं, अपने नबी के वफ़ादार बन जाएं, उसकी आल औलाद के वफ़ादार बन जाएं। सैयदज़ादों को कभी गाली ना दें। सैयदज़ादों को जिसने गाली दी वो दीन से भी गया, दुनिया से भी गया, आखिरत से भी गया। तो देखें इनके सहूलतकार, ये भी एक मौजज़ा है। इनके सहूलत कितने पावरफुल थे, सुप्रीम कोर्ट में कितनी पावर थी उनके पास। 6 जज अक्सरियत में अल्लाह ने जब ज़िल्लत देना शुरू की, वतइज़्ज़ु मन तशा वतज़िल्लु मन तशा, अल्लाह जिसको चाहता है इज़्ज़त देता है, उसको पूरी दुनिया मिलके भी बेइज़्ज़त नहीं कर सकती है, और जिसको अल्लाह बेइज़्ज़त करना चाहे पूरी दुनिया मिलके भी उसको इज़्ज़त नहीं दे सकती है।
تو اللہ نے ان کو ذلیل کر دیا. دیکھ لیں وہ آج کہاں چیف جسٹس بننا تھا اس نے منصور علی شاہ نے, کہاں وہ ذلت کی گہرائیوں میں گرا ہوا ہے, ٹکے ٹکے کے بندوں سے ذلیل ہو رہا ہے, خوار ہو رہا ہے. اور اس کے ساتھ جسٹس عائشہ ملک, جس نے کبھی خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ یہ وہ عورت ہے جس نے ایک دن بھی وکالت کی ہی نہیں اور جج بنی بیٹھی ہے. یہ وہاں پہ تھی جہاں پہ کہ اس کا خاوند کا پرائیویٹ یہ تھا ٹیوشن سینٹر کہہ لیں یا وکیل جہاں پہ بنتے ہیں نا ان کی ٹریننگ سینٹر کہہ لیں, وہ تھا اس کا. تو یہ وہاں پہ یہ نائب قاصد ٹائپ کی عورت تھی. وہاں پہ پھر اس کو کوئی پسند آ گئی, نصیب تھا اس کا جڑا ہوا, کیونکہ پسند ناپسند کی بات نہیں ہوتی ہے, یہ نصیب آسمانوں پہ لکھا جاتا ہے. اس کا نصیب تھا اس مالک کے ساتھ, اس نے اس کے ساتھ شادی کر لی اور پھر فیض حمید کے کہنے پہ اس کو جج لگوا دیا سفارش کے. یہ سفارشی ہیں سب, یہ عالمی طاقتوں کے ایجنٹ ہیں, سفارشی ہیں, ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے, کوئی اوقات نہیں ہے, نہ ہی انہوں نے ملک کے وفادار ہیں نہ ہی دین کے وفادار ہیں. یہ وہ مردود لوگ ہیں جنہوں نے انصاف کی کرسی پہ بیٹھ کے انصاف کا سودا کیا, انصاف کو بیچا, فروخت کیا. 40 سال 50 سال سے لوگ عدالتوں کے دھکے کھا رہے ہیں. ایک دن عمران نیازی کیس دائر کرتا تھا تو 1 گھنٹے بعد اس کی سماعت کے لیے بینچ بن جاتا تھا, 2 گھنٹے بعد اس کو ریلیف مل جاتا تھا. جی تمام کیسوں میں بری, ان کیسوں میں بھی بری جن کا ابھی وجود ہی نہیں ہے, جو ابھی درج ہی نہیں ہوئے ہیں, اور سب میں ضمانتیں مل جاتی تھیں. بلکہ ضمانتیں کیا, باعزت بری ہو جاتا تھا, بری کر دیا جاتا تھا, اور حکومت منہ دیکھتی رہ جاتی تھی. بے بس تھی, مجبور تھی ان کے آگے, کیونکہ ان کے پاس پاور تھی, اختیار تھا. لیکن یہ بھول گئے تھے کہ ان کے اوپر جو ذات پاک بیٹھی ہوئی ہے نا, وہ ان سے زیادہ پاورفل ہے, اور اس کے پاس لامحدود اختیارات ہیں. اس کی نیکی کی بھی کوئی حد نہیں ہے, اور اس کے انتقام کی بھی کوئی حد نہیں ہے, اس کی پکڑ کی بھی کوئی حد نہیں ہے. جب اللہ کی پکڑ میں آدمی آتا ہے نا تو چاروں طرف سے راستے بند ہو جاتے ہیں, پھر کوئی نجات کا ذریعہ نہیں بچتا ہے. یہ دیکھیں ان کے لیے کیسے چاروں طرف سے راستے بند ہوئے. کہاں اس نے چیف جسٹس بننا تھا منصور علی شاہ نے, کہاں ذلت کی گہرائیوں میں گر گیا, کہاں یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سینئر ترین جج اس نے چیف جسٹس بننا تھا, کہاں وہ ذلت کی گہرائیوں میں گر کے اب معافیاں مانگتا پھر رہا ہے. اس پہ آرٹیکل 6 لگنے والا ہے. میں آپ لوگوں کو حقیقت بتا دوں, جو اس نے قومی اسمبلی کے خلاف بیان دیا ہے, یہ قومی اسمبلی کے معاملات میں مداخلت ان کا باپ بھی نہیں کر سکتا تھا, تو یہ کیسے کر سکتے تھے؟ تو انہوں نے اب یہ مداخلت کی ہے. تو اچھا, میں نے پہلے اس کا انجام بھی یہ دیکھ لیں, یہ بھگت رہے ہیں, سب صفایا ہو چکا ہے مکمل طور پہ. ان کو اللہ نے ذلت کی گہرائیوں میں پھینک دیا ہے. تو اس کے بعد میں آخر میں ایک بیان جاری کروں گا رمضان کے والے سے, کہ رمضان کے اوپر میں نے ایک تفصیل سے ویڈیو بنانی ہے جس میں بتایا جائے گا کہ روزہ کیسے ٹوٹتا ہے, کس ٹائم پہ بند کرنا چاہیے, کس ٹائم پہ کھولنا چاہیے, اور کیا طریقہ ہوتا ہے, کس طریقے سے روزہ مکروہ ہوتا ہے, کس طریقے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. سب تفصیل سے بتاؤں گا اور مختصر سے ٹائم میں بتاؤں گا. لیکن 1 دن یا 2 دن رمضان میں رہ جائیں گے تب, کیونکہ ہماری پاکستانی قوم کا حافظہ اتنا تیز ہے نا کہ یہ 1 گھنٹے بعد ہی بات کو, دین کی بات کو بھول جاتے ہیں, باقی دنیا کی بات یا مال و زر کی بات کو نہیں بھولتے ہیں. تو اب کوشش کریں کہ آپ اگر کسی ملک میں جاتے ہیں نا, میرا بھائی ابھی عمرے سے آیا, سب سے چھوٹے والا, کل میں اس کو لینے کے لیے ایئرپورٹ گیا ہوا تھا. وہاں میں نے دیکھا جاہل ترین قوم پاکستانی قوم ہے, جہاں پہ داخلہ منع ہے صرف آنے والے لوگوں کے لیے, وہاں پہ استقبال کرنے والے بھی وہ
تاریں کراس، وہ جو لائن لگی ہوتی ہے نا، وہ رسہ باندھا ہوتا ہے، اس کو کراس کر کے یا اس کے نیچے سے گھس کے نا تو اندر جا رہے ہیں، اندر جا کے مل رہے ہیں، راستہ بند کر رہے ہیں۔ وہ بار بار سیکورٹی والے ان کو منع کر رہے ہیں، وہ باز ہی نہیں آ رہے تھے۔ اللہ ہدایت دے، اور اللہ ہم سب کو صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو حق سچ بات بتانے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کی دنیا اور آخرت دونوں بہتر کر دے، اور ہم سب کے اوپر کرم فرمائے، رحم فرمائے، اور ہمیں باعزت طریقے سے رمضان میں داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے، رمضان کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کی دنیا اور آخرت دونوں بہتر کر دے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔